अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर नवीद अख्तर। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। वज़ीर आज़म का जो अपना घर प्रोग्राम स्कीम है उसके बारे में बहुत से लोगों के बहुत से सवालात हैं। बहुत से ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने मुझसे पूछा कि क्या वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, नहीं कर सकते। पेंशनर्स ने पूछा कि उनकी एज 60-65 साल है तो क्या वो अप्लाई कर सकते हैं, नहीं कर सकते। इसके लिए मिनिमम इनकम क्या होनी चाहिए, इसके लिए एज क्या होनी चाहिए, और अगर मेरे नाम ऑलरेडी कोई विरासती प्रॉपर्टी है तो क्या मैं अप्लाई कर सकता हूँ या नहीं कर सकता। अगर मेरी इनकम कम है तो क्या मैं और मेरी बीवी या मैं और मेरा भाई मिलकर अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते, और इसकी जो मंथली इंस्टॉलमेंट है वो कितना बनेगी। इस तरह के बहुत से सवाल आते हैं। इस पर मैंने एक दो वीडियोस पहले बनाई हैं, लेकिन उसमें कुछ चीज़ें कचना रह गई हैं। तो ये वीडियो हम खालिस्तान टेक्निकल बुनियादों पर बनाएंगे। इस वीडियो को गौर से देखें, आपके जहन में जितने सवाल आते हैं वो सारे इसमें हम कवर करने की कोशिश करेंगे। और इसके अलावा अगर कोई आपकी फिर भी बात रह जाए तो आप कमेंट्स में लिख दें। हम देखेंगे ये स्कीम है क्या, कौन एलिजिबल है, और अगर आप वाकई इसमें सीरियस अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट क्यों होती है, उसके क्या सबब है, क्यों रिजेक्ट होती है, आपको डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से चाहिए। कई लोगों ने सवाल किया कि हम अपना जो अपलोड करना चाहते हैं वो डॉक्यूमेंट या तस्वीर तो अपलोड नहीं होती, उसकी क्या रीज़न है, क्यों अपलोड नहीं चीज़ें होती। आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, आपको यूटिलिटी बिल्स चाहिए, आपको फ़र्द चाहिए, प्रॉपर्टी की जो फॉर्म्स हैं वो चाहिए, आपको एनओसी चाहिए, कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए, उस सब को डिस्कस करेंगे। और अगर आपकी इनकम 50,000 है तो आपको कितना ये ऑफ़र कर सकते हैं, और अगर आपकी 1 लाख इनकम है तो आपको 10 साल के लिए 20 साल के लिए कितना ऑफ़र कर सकते हैं, आपकी मंथली इंस्टॉलमेंट कितना बनेगी। ये सारी चीज़ें हम इसको डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को गौर से देखें, इसमें आपके तकरीबन हर सवाल का जवाब आपको मिल जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबा दें। सबसे पहले हम देखते हैं कि ये प्रोग्राम स्कीम है क्या। ये पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है इसने इसको स्पॉन्सर किया है, और इसके तहत जो बेघर अफराद हैं पाकिस्तान के अंदर, जो पाकिस्तान के नेशनल्स हैं, ये उनके लिए है जिनके अपने नाम पर इस वक्त कोई प्रॉपर्टी नहीं है। उनको गवर्नमेंट मैक्सिमम 1 करोड़ तक 10 मिलियन तक लोन देगी। लेकिन ये लोन कौन देगा, ये लोन गवर्नमेंट नहीं देगी, ये लोन देगी आपको बैंक्स। इसके लिए गवर्नमेंट ने आपके जो फाइनेंशियल पार्टनर्स हैं वो मुकर्रर किए हैं, वो पाकिस्तान के जितने कमर्शियल बैंक्स हैं वो सारे इसके पार्टनर्स हैं। इसमें मैक्सिमम आप 10 मरला तक अप्लाई कर सकते हैं, 2720 स्क्वायर फीट या 10 मरला। अगर आपका कवर्ड एरिया जिसको हम फ्लैट या कंपार्टमेंट कहते हैं तो वो आप कह लें कि 1500 स्क्वायर फीट तक अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, अहलियत क्या है। इसकी अहलियत ये है कि जितने भी पाकिस्तान के शहरी हैं, चाहे वो मर्द है चाहे वो औरत है, चाहे वो पाकिस्तान के अंदर रह रहा है या बाहर रह रहा है, वो सारे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि इसमें ओवरसीज पाकिस्तानी भी अप्लाई कर सकते हैं, इसमें पेंशनर्स भी अप्लाई कर सकते हैं, इसमें सारे वो जिसके पास एनआईसी है वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। पहली शर्त इसके लिए ये है। अभी इसकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस हैं। अच्छा, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने कुछ हदायत दी हैं बैंकों को, और कुछ वो हदायत पर अमल करेंगे। कुछ गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो बैंक्स हैं उनकी इंटरनल पॉलिसी पर इन्हिसार किया कि वो कुछ बैंक अपने तौर पर भी चीज़ों को स्क्रूटिनाइज करेंगे। एज की बात करते हैं तो एज इसके लिए गवर्नमेंट ने सिर्फ एनआईसी की शर्त रखी है, एज के लिए कोई स्पेशल चीज़ या इंस्ट्रक्शन नहीं दी। लेकिन नॉर्मली जब हम बैंक्स को देखते हैं कि बैंक जब आपको लोन देते हैं तो मुख्तलिफ बैंक तकरीबन 21 साल से लेकर 25 साल तक के लिए एलिजिबिलिटी करते हैं। तो एक आप कह लें कि तकरीबन 21 साल जो है ना, ये एक ऐसी एज है कि जिस पर तमाम बैंक ज़्यादातर इस पर मुतफिक हैं कि वो 21 साल वाले को मिनिमम जो एज है वो 21 साल होती है। और ज़्यादा से ज़्यादा जो एज है वो ज़्यादा से ज़्यादा 60 या 65 साल वो रखते हैं। ये 60 साल वो है कि जब आपका लोन मेच्योर होता है उस वक्त आपकी मैक्सिमम एज 60 साल होनी चाहिए। और कुछ कहते हैं कि जो प्राइवेट जिनके बिजनेस हैं उनकी वो एज 65 साल रखते थे, यानी कि जो सर्विस करते हैं उनकी एज मैक्सिमम 60 साल तक रखते हैं। और ये 60 साल से मुराद वो है कि जब लोन मेच्योर होना है, यानी कि जिस वक्त आपने लोन अप्लाई किया उस वक्त आपकी अगर एज 40 साल है तो जब आपका लोन मेच्योर होगा तो उस वक्त आपकी एज 60 साल, यानी कि 40 साल का तक आपको ये लोन देंगे। अगर 40 साल से ज़्यादा आपकी एज है तो फिर आपको वो जो 20 साल के लिए लोन नहीं देंगे, फिर उसको वो 15 साल या 17 साल या 10 साल के लिए देंगे, ताकि 60 साल के अंदर अंदर आपने उस लोन को ख़त्म करना है। एक तो आमतौर पर ये बैंकों की ये शर्त होती है नॉर्मली। अच्छा, इसके अलावा आपके पास अपनी जो इसमें एक लिखा है ना कि फर्स्ट टाइम आप बायर हैं, फर्स्ट टाइम यानी आप कोई घर वगैरह खरीद रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आपने माजी में कोई घर खरीदा है तो वो इस वक्त आपके नाम नहीं है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, नहीं। ये थोड़ी सी कन्फ्यूजन है लोगों के जहन में।
فرسٹ ٹائم بائر کا یہاں پر یہ مطلب ہے کہ اگر ماضی میں کہیں آپ کے نام پر گھر رہا ہے یا آپ نے وہ اس کو بیچ چکے ہیں مگر اس وقت آپ کے نام پر گھر کوئی نہیں ہے، تو بات میرے خیال آپ کو سمجھ آ گئی۔ یہاں اس سے فرسٹ ٹائم سے مراد یہ ہے کہ اس وقت کرنٹلی جب آپ اپلائی کر رہے ہیں اس وقت آپ کے نام پر کوئی پراپرٹی گھر کی شکل میں آپ کے پاس نہیں ہے، تو پھر آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ ماضی میں اگر رہی ہیں تو وہ ایک علیحدہ بات ہے۔ اگر آپ کے پاس وراثتی کوئی زمین پراپرٹی گھر ہے اس میں آپ کا حصہ ہے، لیکن اگر وہ آپ کے نام نہیں ہوئی، جیسے ہوتا ہے نا والدین کی پراپرٹی ہے، آپ وہاں پر رہ رہے ہیں، وہ آپ کے والدین کے نام پر ہے، اگر تو وہ آپ کے نام پر منتقل نہیں ہوئی تو پھر بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن اگر وہ پراپرٹی وہ گھر آپ کے نام پر منتقل ہو چکا ہے تو پھر آپ اپلائی اس کے لیے نہیں کر سکتے۔ آپ نے کسی بھی قسم کا گھر، جس طرح گھر اور بھی اسکیم ہے نا اپنا گھر یا اس طرح کی اور بھی اسکیم ہے، اس طرح کی آپ نے پہلے اسکیم اویل نہیں کی ہونی چاہیے۔ آپ کسی بھی بینک سے کسی بھی قسم کا ڈیفالٹر آپ کو نہیں ہونا چاہیے۔ ابھی آتا ہے کہ منیمم انکم کتنی ہونی چاہیے۔ منیمم انکم کا بھی کچھ نہیں لکھا، گورنمنٹ نے کوئی ہدایت نہیں دی، یہ بھی بینکوں پر چھوڑا ہے۔ اور ہم نے دیکھا ہے کہ بینک عام طور پر جو منیمم انکم رکھتے ہیں، جو لون وغیرہ دیتے ہیں، تو ان کی جو ریشو ہوتی ہے وہ 25,000 سے لے کر 35,000 تک نارملی ہوتی ہے، یعنی وہ 25,000 والے کو لون دے دیتے ہیں، اور جو جس کی سیلری ہے اور جس کا کاروبار ہے یا بزنس ہے اس کو 30 یا 35,000 پر وہ لون دیتے ہیں۔ تو اس لیے منیمم انکم فی الحال کوئی اسٹیبلش نہیں کی گورنمنٹ نے، لیکن بینک کیا کرتے ہیں، بینکوں کی ایک جو روٹین ہے یا نارملی جو ہم نے دیکھا ہے جو لون دیتے ہیں وہ منیمم 25 پر دے دیتے ہیں، مگر یہ چونکہ لون بڑا ہے ہو سکتا ہے اس میں وہ 25 پر آپ کو نہ دیں، اس پر ہو سکتا ہے وہ 50 یا اس کے اوپر دیں، کیونکہ یہ لون کی شرح جو لون ہے اس میں آپ کو انہوں نے 25 لاکھ 30 50 لاکھ تک دینا ہے، تو اس لیے ہو سکتا ہے کہ وہ منیمم انکم کی جو شرط ہے وہ 25,000 تک نہ رکھیں بلکہ اس کو 50,000 تک لے جائیں۔ تو آپ اپنے ذہن میں اس کو 50,000 منیمم رکھیں۔ اس میں پھر ذہن میں آتا ہے کہ اس میں جو انکم ہے تو کیا صرف جو سرکاری نوکر ہیں، جو سرکاری ملازمین ہیں وہی اس میں اپلائی کر سکتے ہیں؟ تو ایسی بات نہیں ہے، یہ تمام ملازمین جو سرکاری ہیں وہ بھی، جو نیم سرکاری ہیں وہ بھی، اور جو پرائیویٹ ہیں سیلف امپلائڈ ہیں یہ وہ بھی، یہ تینوں کے لیے ہی ہے۔ تین قسم کے امپلائی ہوتے ہیں نا، ایک جو سرکاری اور ایک نیم سرکاری کر لیں، اور ایک جو سیلف امپلائڈ ہے، جیسے کوئی شاپ کیپر آ جاتا ہے جس کی اپنا یہ چھوٹا موٹا بزنس ہے، سیلف امپلائڈ جس کا، تو یہ سارے، لیکن ان کے لیے شرط کیا ہے کہ ان کی جو انکم ہے وہ سٹیبل، اور ان کے پاس اس انکم کا ثبوت ہونا لازمی ہے۔ ثبوت کیسے ہوگا؟ وہ آپ کی بینک سٹیٹمنٹ دیکھیں گے، تو آپ پھر آپ کا یہ سوال ہے کہ کو اپلیکنٹ کیا ہوتا ہے یا کو بارور کیا ہوتا ہے نا، اس میں یہ کہ اگر آپ کی انکم آپ دیکھتے ہیں کہ کم ہے، 50,000 سے کم ہے، یا آپ زیادہ لون لینا چاہتے ہیں، تو آپ اپنے کسی فیملی ممبر کو اپنے ساتھ ملا کر تو آپ اس کو ایز اے کو اپلیکنٹ بھی اپلائی اس کو کروا سکتے ہیں۔ جیسے ایک ہسبینڈ ہے اور وائف ہے، دونوں کہیں جاب کرتے ہیں، ہسبینڈ کی جو پے ہے وہ ہے 40,000 اور وائف کی بھی 40,000 ہے، تو وہ دونوں مل کر اپلائی کر سکتے ہیں۔ ان کی پھر وہ جو منتھلی انکم ہے وہ 80,000 وہ اکاؤنٹ کر دیں گے، وہ جو بینک والے ہیں، تو 80,000 پر پھر وہ آپ کو لون دے گے، یعنی کہ میاں بیوی مل کر بھی اس کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ والدین اپنے بالغ جو بچے ہیں ان کے ساتھ مل کر بھی اس کو اپلائی کر سکتے ہیں، یعنی ایک والد ہے اس کی اگر تنخواہ یا پینشن 30 یا 40,000 یا 50,000 ہے، تو وہ اپنے بیٹے یا بیٹی کے ساتھ جس کی انکم بھی 30 40 یا 50 یا جتنی بھی ہے وہ دونوں کو ملا کر ایز اے کو اپلیکنٹ وہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس طرح ان کی انکم زیادہ شو ہو جائے گی اور ان کو زیادہ لون وہ آفر کر دیں گے۔ تو یعنی کہ میاں بیوی اور والدین اپنے بچوں کو اپنی اولاد کے ساتھ ایز اے کو اپلیکنٹ بھی اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ دونوں کے نام پر کوئی پراپرٹی اس وقت گھر کی شکل میں نہیں ہونی چاہیے۔ ابھی یہ لون آپ کا یہ ایک بڑا اہم سوال ہے۔ آپ عام طور پر دیکھتے ہیں کہ ایک انسٹالمنٹ ہے، لکھا ہوتا ہے کہ 16,000 دیں، 1 کروڑ کا قرضہ مل جائے گا آپ کو، آپ کی 25,000 انکم ہے، تو یہ مس لیڈنگ قسم کی چیزیں ہیں۔ ابھی ہم دیکھتے ہیں ایکچولی کہ آپ اگر کتنی انکم ہے آپ کو میکسیمم یہ بینک کتنا آفر کر سکتا ہے۔ اس کے لیے ایک ہے ایل ٹی وی ریشو، ایل ٹی وی ریشو یعنی لون ٹو ویلیو ریشو۔ اس میں یہ کہ اگر گورنمنٹ بینک آپ کو لون آفر کرتا ہے 1 کروڑ یا 50 لاکھ یا جتنا بھی، تو اس کا 90% جو لون ہے، جو رقم ہے پراپرٹی کی وہ دے گا بینک، اور 10% منیمم 10% آپ دیں گے، یعنی کہ اگر آپ نے 50 لاکھ آپ نے 50 لاکھ کی پراپرٹی کے لیے آپ ڈیل کر رہے ہیں تو بینک اس کا آپ کو زیادہ سے زیادہ جو دے گا وہ دے گا 90%، تو 90% اس کا بن جائے گا 45 لاکھ، یعنی آپ نے ایک مکان خریدا اس کی قیمت ہے 50 لاکھ، تو بینک اس کے لیے آپ کو لون دے گا زیادہ سے زیادہ 45 لاکھ، باقی 5 لاکھ آپ نے اپنا
جو آپ وہ ڈالنا ہے آپ نے اپنی طرف سے ڈالنا ہے، یہ منیمم ہے. ہاں اسے آپ زیادہ بھی کر سکتے ہیں. آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ میں نے پراپرٹی 50 لاکھ کی ہے تو میں نے 20% یا 30% میں نے خود پے کرنا ہے اور باقی جو لون ہے وہ بینک دے گا. لیکن بینک آپ کو 90% سے زیادہ لون نہیں دے گا. اگر 1 کروڑ کا مکان ہے آپ کا تو بینک زیادہ سے زیادہ آپ کو 90 لاکھ آفر کرے گا. ایک تو یہ ہوگی LTV ریشو. دوسرا یہ کہ اس طرح ہر ایک کو نہیں آفر کر دے گا، وہ آپ کی انکم کے لحاظ سے آفر کرے گا. 1 کروڑ تو میکسیمم ہے، 1 کروڑ سب کو نہیں مل جائے گا. اس کے لیے ایک ٹرم یوز کرتے ہیں DBR، یعنی کہ ڈیٹ برڈن ریشو. وہ کیا ہوتی ہے نا، اس میں دیکھا جاتا ہے کہ بینک نے آپ کو لون دینا ہے، بینک نے دیکھنا آپ کی انکم کتنی ماہانہ انکم، تو وہ دیکھے گا کہ آپ اس میں سے کتنا لون انسٹالمنٹ کی شکل میں واپس کر سکتے ہیں، یعنی کتنا پر برڈن ڈالا جا سکتا ہے. تو یہ جو برڈن ڈالا جاتا ہے نارملی یہ 40-45% تک یا بعض دفعہ 50% تک بھی ہو جاتا ہے. یعنی اگر آپ کی تنخواہ 50,000 ہے تو بینک کبھی بھی آپ کو اتنا لون نہیں دے گا کہ آپ کی جو قسط ہے وہ 40 یا 45 ہزار بن جائے. بینک اتنا آپ کو آفر نہیں کرے گا. بینک دیکھے گا کہ اگر میں نے اس کو 50 لاکھ یا 1 کروڑ دیا ہے تو اس کی منتھلی انکم 50,000 ہے، اس کی جو انسٹالمنٹ بن رہی ہے وہ بن رہی ہے 25,000 یا 50,000 یا کتنی، وہ اتنی ہو کہ وہ اس کو پے کر سکے. اس کے لیے وہ ایک ریشو مقرر کرتے ہیں. تو اس اسکیم کے لیے گورنمنٹ نے جو ریشو مقرر کی ہے وہ ہے 45%. یعنی آپ کی جتنی انکم ہے اور آپ نے جتنا لون لیا ہے اس کی جو انسٹالمنٹ ہے وہ آپ کی ماہانہ انکم کا 45% سے زیادہ نہیں ہوگی. سیدھی سی بات ہے کہ اگر آپ نے 1 لاکھ کی آپ کی انکم ہے تو آپ کو وہ اتنا لون دیں گے کہ آپ کی منتھلی انسٹالمنٹ 45,000 سے زیادہ نہ بنے. ہم اس کو کیلکولیٹ کر کے دیکھتے ہیں. آپ فرض کریں کہ آپ کی انکم ہے منتھلی 50,000، آپ نے اس کے لیے اپلائی کیا 10 سال کے لیے. تو اس کو جو ان کی ویب سائٹ کے مطابق جب ہم نے 5% پر اینم کے لحاظ سے کیلکولیٹ کیا تو آپ کی جو میکسیمم یہ آپ کو لون آفر کریں گے وہ بنے گا تقریباً 21 لاکھ روپے، اور اس کی انسٹالمنٹ بنے گی 22,500. تو یہ 22,500 جو آپ کی انسٹالمنٹ بنی ہے یہ آپ کا 45% کس کا بنا ہے، آپ کی ماہانہ انکم کا. اسی 50,000 کو جب آپ 20% پہ لے جاتے ہیں، 20 سال کے لیے لیتے ہیں تو آپ کو یہ کتنا لون آفر کریں گے میکسیمم، وہ کریں گے 34 لاکھ تقریباً. تو آپ کی ماہانہ اگر آپ دیکھیں تو جو انسٹالمنٹ ہے وہ وہی 22,500 ہے. یعنی کہ آپ کو 22,500 سے زیادہ یہ ماہانہ قسط نہیں الاؤ کریں گے. یہ آپ کا میکسیمم 45% ہے. یہ یعنی کہ آخری لمٹ ہے، اس سے زیادہ اگر آپ کی قسط بن رہی تو اس سے زیادہ لون نہیں کریں گے. اگر آپ کا ہے 75,000 روپیہ ماہانہ انکم اور آپ نے 10 سال کے لیے اپلائی کیا ہے تو آپ کی جو منتھلی میکسیمم انسٹالمنٹ بنے گی وہ بنے گی 33,750 روپے، اور آپ کو یہ لون زیادہ سے زیادہ آفر کریں گے 31,80,000 روپے. اسی طرح اگر آپ کی تنخواہ یا انکم 75,000 ہے اور آپ نے 20 سال کے لیے اپلائی کیا ہے تو آپ کی قسط وہی 33,750 رہے گی، اور آپ کی لون کی جو مقدار ہے وہ تقریباً 50 لاکھ تک بن جائے گی. اگر آپ کی انکم 1 لاکھ ہے 10 سال کے لیے، آپ کی جو منتھلی انسٹالمنٹ ہے وہ بنے گی 45,000. یعنی یہ سیدھا سیدھا آ گیا نا 45%، 45,000. اور آپ کو 10 سال پر یہ دیں گے تقریباً 42 لاکھ، اور 20 لاکھ پر دیں گے تقریباً 70 لاکھ کے قریب. یعنی کہ 1 لاکھ کی انکم تک آپ کو 20 سال تک زیادہ سے زیادہ 70 لاکھ تک دیں گے. ابھی آپ کی انکم آ گئی ہے 1.5 لاکھ، تو 10 سال کے لیے آپ کو کتنا یہ دیں گے زیادہ سے زیادہ 63 لاکھ، 63 لاکھ، اور آپ کی ماہانہ جو قسط بنے گی وہ 67,500 بن جائے گی. اور اگر یہ آپ 20 سال کے لیے لیتے ہیں 1.5 لاکھ پر تو آپ کو یعنی کہ 1 کروڑ تک پھر مل جائے گا. یعنی کہ اگر آپ کی جو ماہانہ انکم ہے تقریباً 1.5 لاکھ ہے تو پھر آپ کو میکسیمم پھر آپ کو 10 ملین یا 1 کروڑ مل سکتا ہے. اور وہاں پر آپ کی جو ماہانہ انسٹالمنٹ وہ تقریباً بنے گی 67 یا 68 ہزار روپیہ. یہاں پر ایک بات ذہن میں رکھنی ہے، یہ جو ہم نے کیلکولیٹ چیزیں کی ہیں یہ کی ہیں 5% کے لحاظ سے، 5% سالانہ کے لحاظ سے، 10 سال پر بھی اور 20 سال پر بھی. لیکن پالیسی کیا ہے؟ پالیسی یہ ہے کہ پہلے 10 سال تو آپ کو 5% پر ہی پڑے گی، لیکن جیسے ہی 10 سال ختم ہوں گے اگلے جو 10 سال ہیں وہ کیبور ریٹ جو ہے نا، جو کراچی انٹر بینک آفرڈ ریٹس ہیں وہ اس کے مطابق پڑے گی. وہ ریٹ 12% ہو سکتا ہے، وہ 13 ہو سکتا ہے، وہ 14 ہو سکتا ہے، 15 کوئی بھی ہو سکتا ہے، 12 13 11 اتنا ہی رہتا ہے.
+3%, यानी कि अगर काइबोर रेट 12% है +3%, तो 15% के लिहाज से अगले 10 की किस्तें जो बनेगी, तो ये किस्तें फिर नहीं रहेंगी, ये ज़हन में रखना है। ये हमने जो कैलकुलेट किया है, जिसे आप तौर पर आप ना मिसगाइड हो जाते हैं, ये 5% पर किया है। 10 साल के बाद क्या होगा, उस वक़्त का जो काइबोर रेट है, उस पर +3%, यानी अगर 12% रेट है, उस वक़्त जो चल रहा है काइबोर रेट जमा 3%, तो 15% के लिहाज से फिर अगले 10 साल की किस्तें आपको वो पे करना पड़ेंगी। अच्छा, एक बड़ा अहम सवाल था कि ओवरसीज पाकिस्तानी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? कर सकते हैं। अगर आपके पास पाकिस्तानी NIC है या नाइकॉप है। नाइकॉप क्या होता है? जो ID कार्ड देते हैं हम अपने ओवरसीज पाकिस्तानियों को। अगर आपके पास वो वैलिड है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, मगर इसके लिए फिर आपको थोड़े से एडिशनल डॉक्यूमेंट आपको जमा करवाने पड़ेंगे। जैसे वो आपसे आपकी जो प्रूफ है, जैसे इनकम का प्रूफ पाकिस्तान में पूछेंगे, वो आपकी इनकम का प्रूफ आपसे लेंगे, तो आपने वो इनकम का प्रूफ देना है। और वो इनकम का प्रूफ आपने ऐसे नहीं जमा करवाना, उसको आपने फिर एम्बेसी से अटेस्टेशन के बाद आपने वो जमा करवाना है। तो एक तो वो आपसे एडिशनल डॉक्यूमेंट लेंगे, तो आप भी उसके लिए अप्लाई ओवरसीज पाकिस्तानी बिल्कुल कर सकते हैं। एक और अहम सवाल था पेंशनर्स। पेंशनर्स के जहन में ये है कि क्या हम इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? तो पेंशनर भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, या एल्डरी पर्सन जिनकी एज आप कह लें 60 साल या इस तरह है, उनका तरीका क्या है, वो किस तरह अप्लाई कर सकते हैं? आपने देखा कि बाद पेंशनर्स की एज कम होती है, वो 40-45 साल के बाद भी रिटायर हो जाते हैं, बाद 50 के बाद भी, तो उनके लिए तो मसला नहीं है। लेकिन जिनकी एज 55 या 60 साल की तरफ जा रही है, उसको फिर बैंक ऑफर नहीं करता। वो फिर किस तरह कर सकते हैं? वो क्लब करके, जिस तरह को एप्लीकेंट के हमने ऊपर बात की ना इससे पहले, को एप्लीकेंट की शक्ल में वो अप्लाई कर सकते हैं। वो क्या करें, वो अपनी वाइफ के साथ मिलकर या अपनी बेटे के साथ या बेटी के साथ मिलकर वो क्लब करके अपनी इनकम को वो अप्लाई वो भी फिर कर सकते हैं। तो इस तरह पेंशनर्स के लिए भी एक सूरत हाल निकल आती है, अगर उनकी इनकम स्टेबल है, और जब वो जमा करवाएंगे तो फिर पेंशन को वो सबूत देंगे। कुछ चीज़ें आपने जहन में रखनी है। आप लोगों को बैंक ऐसे ही नहीं ऑफर कर देगा कि आपने कहा कि मेरी 50,000 इनकम है तो मैंने इसको ऑफर कर दिया तो आपको मिल जाएगा। बहुत सी चीज़ें आपने देखनी है। बैंक आपको बहुत सख्ती से स्क्रूटनाइज करेगा। वो आपकी क्रेडिट हिस्ट्री देखेगा, वो देखेगा कि आपकी वाकई इनकम इतनी आ रही है, नहीं आ रही, कहाँ से आ रही है, उसका वो सबूत मांगेगा आपसे। फिर अगर वो देखेगा कि अगर कुछ ट्रांजेक्शन अनइवन सी हैं, जैसे आपने बहुत सा आपकी इनकम जो मंथली आ रही हो तकरीबन 50,000 है, तो आपने कहीं 3 लाख 5 लाख 7 लाख की ट्रांजेक्शन हुई है आपकी क्रेडिट में, तो उसके बारे में सवाल करेगा, ये पैसा कहाँ से आया, वो भी अपने अपने जहन में रखना है। फिर आपने अगर कहीं से लोन लिया है, वो लोन नहीं वापस किया, तो आजकल तो आपको पता है फौरन पता चल जाता है, स्टेट बैंक को बता देता है, तो उसका भी वो आपसे पूछेगा। हाँ, ये भी पूछेगा कि बाद दफ़ा ऐसा होता है कि आपने 50,000 आपकी इनकम है, आपने लोन अप्लाई किया है, तो आपके पास कोई क्रेडिट कार्ड है 50,000 का, लाख का, 2 लाख का, तो वो भी उसको एज ए लोन ही तस्वर करेगा बैंक। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए फिर वो आपको फाइनल करेगा कि आपको कितना लोन देना है या नहीं देना। इन सब चीज़ों को अपनी क्रेडिट हिस्ट्री जो है ना, इसको आपने साफ रखना है। आखिर में ये सब चीज़ें पूरी हैं तो डॉक्यूमेंट की बात आ जाती है। डॉक्यूमेंट आप अपने जहन में पहले रखें कि आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए। सबसे पहले आपके पास CNAC होना चाहिए, वैलिड, एक्सपायरी नहीं होना चाहिए। अगर आप सैलरीड पर्सन है तो आपके पास जो सैलरी स्लिप है ना, वो होनी चाहिए। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हैं या बिजनेस मैन है तो आपके पास जो इनकम का प्रूफ है आपके पास वो होना चाहिए। इसी तरह आपके पास पिछले 6 माह की जो बैंक स्टेटमेंट है, चाहे सैलरीड पर्सन है, चाहे बिजनेसमैन है, या जो भी है, पिछले 6 माह की आपने अपने बैंक की जो बैंक स्टेटमेंट है वो साथ लगानी है। आपके पास अगर एम्प्लॉई है तो एम्प्लॉयमेंट का आपके सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आप पेंशनर्स हैं तो पेंशन बुक होनी चाहिए, और आपके पास NTN होना चाहिए, NTN सर्टिफिकेट होना चाहिए। ये पिछले 2 साल का आपसे रिकॉर्ड मांग लेते हैं, वो वैलिड आप सर्टिफिकेट वो आप इनके FBR की जो साइट है वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। आपसे पासपोर्ट साइज तस्वीर मांगेगा। पासपोर्ट साइज तस्वीर का अपने साइज का ख्याल करना है। बाद दफ़ा आप देखते हैं कि उसका अपने बैकग्राउंड गलत सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके लिए वाइट या लाइट ब्लू जो है ना बैकग्राउंड वो चलता है, और इसका एक साइज़ है पासपोर्ट साइज़ का, उसको देखना है। आपने जो भी फाइल अपलोड करनी है वो 2 MB से ज़्यादा नहीं करनी है। जहन में यही रखना है कि जिसकी भी 2 MB से ज़्यादा है उसको ये नॉर्मली उसको अपलोड नहीं करता। आपकी जो अपलोडिंग ना चीज़ें होती है उसकी ज़्यादा वजह यही है कि आपकी तस्वीर या आपके डॉक्यूमेंट का जो साइज़ है वो 2 MB से ज़्यादा होता है, उसको आपने कम कर लेना है। इसी तरह आपसे एफिडेविट फॉर्म ये साइन करवाएंगे। आपने जो प्रॉपर्टी ली है उसके जो डॉक्यूमेंट हैं वो आपसे लेंगे, जैसे फर्द वगैरह वो आपसे वो लेंगे एक सबूत के तौर पर। और अगर आप किसी सोसाइटी में किसी हाउसिंग सोसाइटी में ले रहे हैं तो वहाँ का जो NOC है वो लेंगे।
اور جو آپ پراپرٹی لی ہے یا لے رہے ہیں، یا جو آپ نے اگر پلاٹ لیا تو اس پر آپ نے مکان بنانا ہے، تو اس کا آپ کے پاس اپروڈ میپ بھی وہاں مانگے گا، یعنی جو نقشہ ہے نا اپروڈ نقشہ، وہ بھی آپ سے وہ جمع یا کرنے کے لیے وہ آپ سے کہیں گے۔ یہ جو فنانس ہے، اس میں آپ دو طرح سے آپ لے سکتے ہیں، ایک تو ڈائریکٹ کوئی مکان یا اپارٹمنٹ خرید سکتے ہیں، اور یا پلاٹ لے کر اس پر کنسٹرکشن کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے پلاٹ لے کر اس پر کنسٹرکشن کرنا ہے تو پھر آپ کے لیے اس کا جو میپ آپ نے بنوایا نا اپروڈ میپ، وہ بھی آپ سے یہ مانگیں گے۔ آپ نے کہیں سے لیا ہے اپنے مکان، تو اس کا جو سیل ایگریمنٹ ہے، یہ کتنے کا لیا کتنے کا نہیں لیا، وہ بھی آپ سے لیں گے۔ پھر یہ آپ سے یوٹیلٹی بل مانگیں گے۔ آپ یوٹیلٹی بل مانگنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی جو ریزیڈنس ہے، جو آپ کی رہائش ہے، اس کو انہوں نے ویریفائی کرنا ہے کہ واقعی آپ وہاں کے رہنے والے ہیں۔ تو اس کے لیے نارملی طریقہ کیا ہے کہ وہ یوٹیلٹی بلز مانگتے ہیں، جیسے الیکٹریسٹی کا بل ہے، یا گیس کا بل ہے، یا واٹر کا بل ہے۔ تو یہاں پر پھر ایک سوال آپ کے ذہن میں آ سکتا ہے کہ ہم تو رینٹ پر رہ رہے ہیں، اس وقت ہمارے پاس ہے، ہمارے نام پر کوئی میٹر ہے ہی نہیں ہے، یعنی کہ آپ نارملی زیادہ تر کیا ہوتا ہے، جو اپلائی کرتے ہیں وہ رینٹ پر ہی رہتے ہیں، ان کے اپنے نام پر میٹر نہیں ہوتا، وہ مالک مکان کے نام پر ہوتا ہے، تو وہ پھر کیا کریں گے؟ اس صورت میں آپ کا جو کرایہ نامہ ہے نا، آپ وہ پھر جمع کروائیں گے۔ تو ذہن میں رکھیں کہ اگر یوٹیلٹی بل کوئی بھی آپ کے نام پر نہیں آ رہا، لیکن آپ کہیں پر رہ رہے ہیں ظاہر کرایہ دار کی شکل میں، تو پھر وہ آپ نے کیا کرنا ہے، ایک کرایہ نامہ ہوتا ہے نا جو آپ سائن کرتے ہیں کہیں پر رہنے کے لیے، تصدیق کرواتے ہیں پولیس سے، اس کو جمع کرواتے ہیں، تو آپ کے پاس وہ جو رینٹ کا ایگریمنٹ ہے وہ ہونا چاہیے ویلڈ۔ آپ کے ڈاکومنٹ اور تصویریں پی ڈی ایف میں اور جے پے ای جی جو فارمیٹ ہے اس میں ہونے چاہیے، اس کے علاوہ باقی فارمیٹ میں یہ اس کو ایکسیپٹ یا اپلوڈ نہیں کرے گا۔ تو یہ اہم باتیں تھیں ساری۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی کوئری، کوئی کویسچن، کوئی بات ہے تو وہ پھر کمنٹس میں لکھتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ میں نے تقریباً ساری باتیں بڑے اچھے طریقے سے آپ کو بتا دی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی بات ہے تو آپ اپلائی کرنے سے پہلے آپ وہ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ شکریہ۔